تو السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہوں گے؟ تو آج میں جب پرسوں میں بلاگ نہیں اپلوڈ کر سکا، لیکن پرسوں جب میں سبزی منڈی کے لیے نکلا تو بائک تھوڑا سا مسئلہ کر رہی تھی، تو میں ادھر چھوٹی منڈی چلا گیا. ٹھیک ہے، چھوٹی منڈی جو تھی سبزی منڈی، چھوٹی منڈی ہے ایک بڑی منڈی ہے، تو میں چھوٹی منڈی چلا گیا. وہاں جا کر جب میں نے موٹر سائیکل روکا تو رک ہی گیا، کک جیم ہو گئی اور انجن جیم ہو گیا، سیل ہو گیا. تو میں نے کہا یہ مجھے تو پتہ نہیں تھا، تو میں نے کہا چلو سامان لیتے ہیں تھوڑا سا، اس کے بعد جا کے دکھاتے ہیں کاریگر کو. کاریگر کو جب دکھایا تو وہ کہنے لگا یار یہ تو انجن جیم ہو گیا ہے، اس میں تو نا 10-12 ہزار کا خرچہ آئے گا. وہ مجھے جانتا نہیں تھا نا، تو اس لیے زیادہ بتا رہا تھا پیسے، لیکن اس میں اتنا خرچہ نہیں آنا تھا، مجھے پتا تھا. تو انجن جیم ہو گیا کس وجہ سے؟ کیونکہ میں نے 3-4 مہینے سے اس کا انجن آئل مبلیل نہیں بدلوایا تھا. ٹھیک ہے، آپ یہ غلطی نہ کرنا ورنہ آپ کا 4-5 ہزار کا خرچہ ویسے ہی ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اس لیے اس کو ایسے ہی رہنے دو. اس کو نا 3-4 مہینے بعد 2 مہینے بعد اس کا انجن آئل، موٹر سائیکل اگر آپ کے پاس بائک ہے تو اس کو انجن آئل تبدیل کر دیا کریں. تو پھر میں اپنے ایک جانکار کے پاس لے گیا. اس نے کہا یار چلو میں دیکھتا ہوں. اس نے دیکھا تو اس نے کہا اس کا 5 ہزار خرچہ آیا ہے تو مجھے دے دو. تو میں نے 5 ہزار خرچہ دے دیا، لیکن اس کا ایک مسئلہ رہ گیا کہ کک والی سائڈ کک ویلڈ کی ہوئی تھی، تو اس کو نہیں کھولا انہوں نے. لیکن اس کا جو اندر سیل ہوتی ہے نا وہ آؤٹ ہو گئی تھی، تو اس کے لیے نا مبلیل نیچے گر رہا تھا زیادہ ہی کچھ. تو مبلیل نیچے گر رہا تھا تو میں نے کہا یار اس کا کوئی حل. 2-3 دن بعد پھر لے گیا اس کے پاس گاڑی میں، تو اس کا یہ حل بتایا کہ اس کو بھی نہ کھولنا پڑے گا. وہ کک انہوں نے کاٹی اور پھر سٹارٹ سیل ڈالی اور نا بیرنگ ڈالے، وہ ٹوٹ چکے تھے. پھر جا کے مبلیل رکا تو اس کا 1200 روپے خرچہ آ گیا. ٹھیک ہے نا، تو اس طرح گیم ہوئی میرے ساتھ اور میرا 6,000 کا تقریباً 6,000 کا خرچہ کا پٹرول کا ملا کر. تو آپ نے یہ غلطی نہیں کرنی کہ آپ نے اپنے بائک کا جو مبلیل ہے وہ تقریباً 2 مہینے بعد آپ نے چینج کروا دینا ہے، کیونکہ گاڑی کسی بھی وقت دھوکہ دے سکتی ہے. 2 مہینے بعد مبلیل کی جو اگر آپ کی گاڑی فری بھی کھڑی ہے تب بھی آپ کو مبلیل چینج کروانا پڑے گا. یہ میں نے سیکھ لیا، کیونکہ مجھے ٹیکا لگ چکا ہے، تو آپ کو نہ لگے اس لیے دھیان رکھیں اپنی بائک کا اور اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. میرے لیے دعا کریں کہ میری تمام مصیبت بھی میرے پاس اس وقت آتی ہے. مصیبت بھی میرے پاس اس وقت آتی ہے جب مصیبتیں میرے پاس آلریڈی بہت ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا، تو ابھی خرچے بھی اخراجات پورے نہیں ہو رہے تھے، تو یہ نا بائک کا سین بن گیا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہوگا. اپنا دھیان رکھیں، آپ بائک کا دھیان رکھیں، ورنہ 6,000 کا ٹیکا 7,000 کا ٹیکا تو لگ جائے گا آپ کو اگر آپ نے مبلیل چینج نہ کروایا. تو خدا حافظ. ملتے ہیں کسی اور ولاگ میں. خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. چینل کو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب کرتے جائیں. اس طرح کے ولاگ آپ کو ریئل زندگی کے، ریئل لائف کے آپ کو بتاتا رہوں گا، دکھاتا رہوں گا. ٹھیک ہے، خدا حافظ. ملتے ہیں دوستوں کسی اور ولاگ میں.